अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, मेरा नाम है नूर ASM। आज का वीडियो बिल्कुल भी स्किप नहीं करना, क्योंकि आज के वीडियो में आप लोग के साथ में एक बहुत सीक्रेट बात जो है वो जिक्र की है। उससे इंशाअल्लाह उन लोगों को बहुत फ़ायदा होगा जिनकी ज़िंदगी में जादू है, बंदिश है या बहुत साल पुरानी परेशानी है जो किसी सूरत हाल में हल नहीं होती है। और साथ में आप लोग के साथ में जो है वो 2 मौज से भी जिक्र करूँगी। तो जी शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो अल्लाह समद, अल्लाह सुब्हानहू व तआला का वो नाम है जिसका मतलब है अल्लाह ही वो हस्ती है जो बेनियाज है, सब उसी पर डिपेंड करता है। बेशक अल्लाह समद बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग और पावरफुल वजीफ़ा है। जो कोई भी अल्लाह समद पढ़ता है उसकी ज़िंदगी में नामुमकिन मुमकिन हो जाता है। रिश्तों और मोहब्बत में जो है बहुत ज़्यादा फ़ायदा होता है इसके पढ़ने से, और हर तरह की रुकावट और बंदिश ख़त्म हो जाती है और मंजिल तक पहुंचने का रास्ता खुद ब खुद बन जाता है। दिल को बहुत ज़्यादा सुकून मिलता है और बरकत होती है। जैसे कि नवाफिल में भी अगर सूरे इखलास को 3 या 11 बार पढ़ लिया जाए सलातुल हाजत के, सलातुल तौबा के, तो बहुत ज़्यादा फजीलत जो है वो इसकी देखने के लिए मिलती है और बहुत ज़्यादा तासीर जो है वो दुगनी हो जाती है। जी एक सिस्टर की पहले मैं आप लोग के साथ में मिरेकल स्टोरी जिक्र करूँगी। ये हैदराबादी कुछ लैंग्वेज में इन्होंने लिखा था, इसलिए मुझे प्रॉपर जो था वो समझ में नहीं आया, लेकिन जितना मुझे इनकी स्टोरी समझ में आई मैं उतनी आपके साथ भी शेयर कर देती हूँ। इन्होंने बताया कि मेरी शादी में जो है वो 6 साल से रुकावट थी और मेरी अम्मी जो थी वो बार बार मेरे रिश्ता देखती थी, रिश्ता लगता था और वो किसी न किसी रीज़न की वजह से छूट जाता था। कहीं पर भी जो था वो बात पक्की नहीं हो रही थी। मैं बहुत ज़्यादा परेशान थी और मेरे घर वाले भी, क्योंकि 6 साल हो चुके थे और हम बहुत ज़्यादा थक चुके थे। तभी मुझे किसी ने जो था वो बताया कि तुम मंगल का दस्तर शुरू करो। तो कहती हैं कि मैंने 11 मंगल का दस्तर शुरू कर दिया और अल्हम्दुलिल्लाह जब 10वां मंगल था तो मेरी बात पक्की हो गई। और मंगल मतलब इनकी बात पक्की होने के बाद भी इन्होंने जो था ये अमल को नहीं छोड़ा। कहती हैं कि उसके बाद 1 महीने बाद अल्हम्दुलिल्लाह मेरी शादी हो गई मेरी रस्म के बाद। और कहती हैं कि मतलब जब इनकी बात पक्की हुई थी वो 10th मंगल था और जब इनकी बात कंप्लीट हो गई, मतलब इनका सब वहाँ पर रिश्ते का, तो 11 मंगल इनके कंप्लीट हो गए थे। उसके बाद कहती हैं 1 मंथ के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह मेरा निकाह हो गया। मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ अपने हस्बैंड के साथ में। अब इन्होंने मुझे ये नहीं बताया कि इन्होंने किस तादाद में पढ़ा था। तो पहले मैं आपको ये अमल करने का कैसे करते हैं ये बता देती हूँ, उसके बाद मैं आपके साथ जो है ना वो सेकंड मिरेकल स्टोरी जिक्र करूँगी। तो देखिए जी, इसके बारे में मैंने पहले भी अपने चैनल पर काफ़ी पहले जो है वो एक स्टोरी जिक्र की हुई है। तो ये बताती हैं कि इनका जो ये 11 मंगल का मतलब दस्तर वाला वजीफ़ा होता है, ऐसे करना होता है कि हमने नियत कर लेनी होती है 2 नवाफिल क़ज़ाए हाजत की, और उसमें हमने अल्लाह पाक से कहना होता है कि अल्लाह पाक ये मेरी हाजत है, ये मेरी दुआ है जो कि कबूल नहीं हो रही है, मेरा मसला है जो कि हल नहीं हो रहा। आप इसे किसी भी चीज़ के लिए कर सकते हो, निकाह, जॉब, रिस्क, किसी भी चीज़ के लिए। और उसके बाद आपने जो है वो हर ट्यूसडे वाले दिन यानी कि मंगल वाले दिन आपने 1000 मरतबा, 3000 मरतबा, 5000 मरतबा, 7000 मरतबा और ऐसे ही आपने 11000 मरतबा, जितना भी आप जो है ना वो पढ़ सकते हो, जितनी तादाद में, उस तादाद में आपने नियत कर लेनी है। वो आपने 11 ट्यूसडे तक जो है उसको पढ़ना होता है। लेकिन ये बात अपने जहन में अच्छे से याद रखना कि अगर आपने 1000 मरतबा की नियत की है तो आप हर मंगल को 1000 ही पढ़ोगे। 3 की है तो 3 ही पढ़ेंगे। ऐसा नहीं है कि आज आपने 1 पढ़ लिया और दूसरे मंगल को जो था वो आपने 3 पढ़ लिया। एक ही चीज़ की नियत करें और फिर उसको ही जो है वो आपने 11 मंगल तक फॉलो करना होता है। और इसी बीच में जो है वो हमारी दुआ जो है वो कबूल हो जाती है। अगर बाई चांस किसी के गुनाह ज़्यादा है, कोई भी मसला है, कोई भी रुकावट है, तो वो इसे रिपीट करके जो है वो कर सकता है। अगर ड्यूरिंग साइकिल डेज शुरू हो गए तो ऐसा नहीं है कि वजीफ़ा छूट जाएगा, ये कुछ आप आगे से डे काउंट कर सकते हो। और अगर वैसे भी आपका किसी रीज़न की वजह से डे रह गया तब भी ये नहीं है कि अमल जो है वो छूट जाएगा, आप आगे उसे कंटिन्यू कर सकते हो। पर कोशिश करें कि आप लगातार जो है वो इसको फॉलो करें, क्योंकि इसकी मिरेकल स्टोरी मैंने पहले भी शेयर की हुई है और अब मेरे पास काफ़ी टाइम के बाद इसकी मिरेकल स्टोरी आई है। हालांकि मैं भी इस अमल को जो था वो भूल गई थी, लेकिन अभी इनकी मिरेकल स्टोरी रिसीव्ड हुई तो मुझे याद आया और मुझे हुआ कि वाकई में ये बहुत पावरफुल अमल है, बहुत ज़्यादा पावरफुल है। इसको मामूली बिल्कुल
بالکل بھی نہیں سمجھیں، اس کو ضرور جو ہے وہ کر کے دیکھیں جو لوگ پریشان ہیں۔ اب نا میں آپ کے ساتھ سیکنڈ میریکل اسٹوری ذکر کرتی ہوں۔ یہ بتاتی ہیں کہ ان کے رشتے میں 9 سال سے بہت زیادہ رکاوٹ تھی۔ کہتی ہیں کہ میرے ہزاروں روپے جو تھے وہ برباد ہو گئے، جس کو میرے ماں باپ کو کوئی بتاتا کہ مطلب اس کو دکھا لو، اس کے رشتے میں بندش ہے، اس کو بھی میری فیملی نے دکھایا، کوئی میرا مسئلہ حل نہیں ہوا۔ میرے اتنے پیسے میری فیملی کے گئے، میں تہجد بھی پڑھتی، درود پاک بھی پڑھتی، سب کچھ کرتی، لیکن میری شادی نہیں ہو رہی تھی۔ اللہ جانے کہ ایسی کون سی رکاوٹ تھی۔ میں اپنی زندگی سے بہت زیادہ مایوس ہو چکی تھی کیونکہ میری عمر 37 ایئرس ہو گئی تھی۔ اب مجھے نہیں لگتا تھا کہ میری زندگی میں کبھی میریکل ہوگا یا کبھی شادی ہوگی۔ تبھی مجھے کسی نے بتایا کہ تم جو ہو وہ جان من چمن جنتی کی نیاز کرو اور کم سے کم 3، 7 یا 11 منگل تک اس کو فالو کرو۔ اور ساتھ میں انہوں نے مجھے بتایا کہ تم جو ہو وہ درود ابراہیم کو 313 مرتبہ ریگولر بیسس پر پڑھو، اور ساتھ میں جو ہے نا تم 11 منگل کا دستر کرو۔ انشاءاللہ تم دیکھنا کہ تمہارا نکاح ہو جائے گا، اور ایسی جگہ ہوگا کہ تم نے خود بھی گمان نہیں کیا ہوگا، جہاں تم نے اتنا سب کچھ آزمایا ہے، ایک آخری بار میرے کہنے سے اس کو بھی ٹرائی کر لو۔ تو کہتی ہے ان کے بہت زیادہ انسسٹ کرنے پر جو تھا، میں نے سوچا کہ چلو ٹھیک ہے، ایک آخری بار جو ہے یہ بھی آزما کے دیکھ لیتے، شاید اللہ پاک جو ہے وہ میرے لیے معجزہ کر دے۔ اور کہتی میں نے اپنے دل میں کامل یقین رکھا کہ اللہ پاک ایک نہ ایک دن جو ہے وہ دعائیں ضرور سنتے ہیں۔ کوئی بات نہیں، زندگی کا اتنا عرصہ تکلیف، پریشانی اور آزمائش میں گزر گیا، لوگوں کی باتیں سنتے سنتے کہ اس کی شادی نہیں ہو رہی، اس کے ساتھ والوں کی سب کی شادی ہو گئی، اللہ پاک معجزہ ضرور کریں گے۔ تو کہتی ہیں کہ میں نے پڑھنا اسٹارٹ کر دیا۔ اس کے بعد کہتی ہیں کہ میرا 7 منگل ہی گزرے تھے کہ اتنا بہترین جگہ میرا رشتہ آیا، وہ بھی آؤٹ آف کنٹری سے، کہ میں نے کبھی امیجن بھی نہیں کیا تھا۔ اور کہتے ہیں الحمدللہ میرے نکاح کے فوراً بعد میں نے حج بھی کیا، عمرہ بھی کیا، اور ابھی میرے پاس ماشاءاللہ بیٹی بھی ہے، بیٹا بھی ہے، اور اتنی خوش اور مطمئن ہوں اپنی زندگی میں، ایسا نصیب ہے کہتی ہیں کہ کبھی خوابوں اور خیالوں میں بھی نہیں سوچا تھا۔ اللہ پاک نے دولت، عزت، رزق، بہترین ہمسفر، بہترین سسرال والے، سب کچھ دیا ہے۔ اور کہتی ہیں میری سسرال بھی اتنی اچھی ہے کہ میں اللہ پاک سے یہ دعا کرتی ہوں کہ جتنی نیک اور اچھی سسرال اللہ نے مجھے دی ہے ویسے ہی ہر بیٹی کو نصیب ہو، آمین ثم آمین۔ تو جی میں اب آپ لوگ کو بتاتی ہوں کہ یہ جو جان من چمن جنتی کی نیاز ہے اسے کیسے کرتے ہو۔ اور میں آپ کو ایک بات اور بتاؤں کہ یہ جو ہے نا وہ میں نے خود بھی اپنی لائف میں جو کافی پہلے اپنی فیملی میں ہم لوگ نے جو ہے وہ کی تھی، اور اس کے بہت زیادہ فائدے ہم لوگ نے دیکھے ہیں۔ اور اس کے حوالے سے میرے پاس ایک میریکل اسٹوری بھی کافی پہلے آئی تھی جو میں نے آپ کے ساتھ ابھی تک شیئر نہیں کی ہے، انشاءاللہ ٹائم ملے گا تو وہ بھی میں آپ کو بتاؤں گی۔ بہتر ہے کہ اس نیاز کو جو ہے نا وہ یلو چیز پر جو ہے نا وہ کیا جائے، مطلب پیلا تائری لے لیجئے، کچھ بھی مطلب ایسا جو بھی یلو، کوئی مٹھائی ہو یا کچھ بھی ہو جتنا آپ کی ہستی ہو۔ اگر ہم نہیں کر سکتے یلو چیز پر تو پھر جو مرضی لے لیجئے، جلیبیاں لے لیجئے، جو بھی آپ کی ہستی ہے، دودھ لے لیجئے، کچھ میٹھا گھر میں حلوہ وغیرہ بنا لیجئے۔ اور آپ نے کیا کرنا ہے کہ منگل میں یعنی کہ ٹیوزڈے میں، مطلب آپ نے مغرب سے پہلے جو ہے اس نیاز کو کر لینا ہے۔ آپ نے اس کو اس طرح سے ہدیہ پہنچانا ہے اس کا آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو، دین اہل بیت کو، اور اس کے بعد آپ نے کہنا ہے یا اللہ اس کا جو ہدیہ ہے نا میں جان من چمن جنتی کو جو ہے وہ کرتی ہوں، اور ان کے وسیلے سے جو میرا مسئلہ ہے اس کو حل فرما دے، میرے گھر سے نیگیٹیوٹی، جادو، بندش، شیاطین جو بھی ہیں ان کو نکال دے۔ یہ اسپیشلی جو ہوتی ہے نا وہ جادو، بندش اور جتنی بھی نیگیٹو چیزیں ہیں، اثرات ہیں کسی کے گھر میں، اس حوالے سے ہوتی ہے۔ ویسے میں اس کی ڈیٹیل آپ کو کسی اور دن نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ کوشش کروں گی کہ بتاؤں۔ تو یہ نا اس چیز کے لیے اتنی بیسٹ ہے نا، اتنی بیسٹ ہے کہ آپ جان من چمن جنتی جو تھے وہ جو آپ کے گھر میں نیگیٹیوٹی ہوتی ہے، شیاطین ہوتے ہیں، اثرات ہوتے ہیں، گندے جنات ہوتے ہیں، ان کو نا ڈنڈے مار مار کر نکالتے ہیں۔ یہ اللہ پاک کی ایسی روحانی جو ہے نا وہ ہستی ہیں کہ یہ ان کو مار مار کے آپ کے گھر سے نکالتے ہیں، اور یہ بہت بہترین ہے کیونکہ میرا پرسنلی خود بھی اس کا جو ہے نا وہ ہمارا ایکسپیرینس رہ چکا ہے۔ تو یہ آپ میں سے کوئی بھی جو ہے نا وہ کر سکتا ہے، کم سے کم زیادہ سے زیادہ 3 منگل فالو کریں، لیکن آپ نے اس میں نا ڈے اسکپ نہیں کرنا۔ اگر آپ نے ایک بار اسٹارٹ
اسٹارٹ کر دینی ہے نا، تو آپ اسے کنٹینیو کر کے دیکھیں، اور زیادہ سے زیادہ 11 منگل، اور کوشش کریں کہ آپ اس کو کرتے ہی رہیں، کیونکہ یہ بہت بیسٹ ہے، بہت بیسٹ ہے۔ میں نے اس کو مطلب ایسی، میں آپ کو نا اس کی میریکل اسٹوری آپ کے ساتھ میں نا انشاءاللہ جلدی شیئر کروں گی اپنی خود کی، کہ ہم نے کیسے اس کو ایکسپیرینس کیا تھا۔ تو یقین جانیں یہ بہت بیسٹ ہے ان لوگوں کے لیے جو بہت زیادہ نیگیٹو چیزوں سے پریشان ہیں، جنات سے پریشان ہیں، گندے اثرات سے پریشان ہیں، بندش سے پریشان ہے، رکاوٹ سے پریشان ہے۔ تو وہ میرے کہنے سے نا ایک بار اس کو ضرور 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 ٹرائی کریں۔ تو جی اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک مجھے اور امت مسلمہ کو لازم اپنی دعا میں یاد رکھیں۔